السلام علیکم دوستو، سیالکوٹ پچھلے کلب میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں آپ کے سامنے یہ ایک مٹیرا جوڑا لے کر آیا ہوں۔ جوڑے کا شوق کرے، بہت ہی خوبصورت جوڑا ہے، مٹیرا جوڑا ہے سیالکوٹ ہی۔ یہ جوڑا بہت ہی کمال کا، یہ بھی فار سیل ہے۔ یہ دوست کہہ رہے تھے کہ مٹیرا جوڑا کوئی ہے تو بتائیں۔ یہ ہے مادی، اس کی بٹیری ماشاءاللہ سے شو کرے کتنی پیاری ہے۔ اور یہ کبوتر ہے، بٹیرا کبوتر۔ ابھی ان کو پکڑ کے بھی میں شو کرواتا ہوں، ان کی آنکھ کا شو کرواتا ہوں، ان کے کندھے کا شو کرواتا ہوں۔ بہت ہی لاجواب جوڑا ہے۔ ماشاءاللہ سے، اور بھی بہت کم ریٹ میں آپ کو مل سکتا ہے۔ اور پلیز رابطہ وہ کریں جنہوں نے خریدنا ہو۔ دوستو یہ کبوتر ہے بٹیرا، دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنا خوبصورت کبوتر ہے۔ ماشاءاللہ سے ابھی اس کی آنکھیں شو کرواتا ہوں میں آپ کو۔ یہ جوڑا فار سیل ہے۔ دوستوں کی ریکویسٹ پر یہ ویڈیو بنا رہا ہوں میں، کیونکہ دوست کہہ رہے تھے کہ بٹیرا کو جوڑا، بٹیرے جوڑے کی شو کروائیں۔ ابھی اس کی آنکھ کا شو کرواتا ہوں آپ کو۔ یہ اس کی آنکھ ہے، یہ اس کا پر ہے جی۔ پر تو اس کے کٹے ہوئے ہیں، لیکن کبوتر بعد جو ہوگا وہ کبوتر دیکھ کر پتہ چل جائے گا اس کو کہ یہ کیا چیز ہے۔ یہ دیکھیں جی، بند جوڑ ہے اس کی، ہڈی دیکھیں کتنی لمبی ہے، بند جوڑ ہے اس کے۔ ماشاءاللہ سے یہ جامنی پنجے ہیں اس کے، بہت ہی پیارا کبوتر ہے ماشاءاللہ۔ اس کی مادہ کا بھی شو کرواتا ہوں آپ کو۔ دوستو یہ اس کبوتر کی مادہ ہے، مادہ دیکھیں اور شو کریں سب بھائی دوست۔ مادہ کتنی خوبصورت ہے، لاجواب ماشاءاللہ سے۔ اب اس کی آنکھ میں شو کرواتا ہوں، رنگ کا شوق کرے سب دوست۔ اور ضرور کمنٹ میں بتائیں، اور ویڈیو کو لائک بھی کیا کرے، اور کمنٹ میں بتایا کرے کہ ویڈیو کیسی لگی۔ اس کی آنکھ کا شوق کریں اب، یہ اس کے پر ہیں دیکھے، نامی دسویں کلی برابر۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری، یہ اس کے پنجے ہیں جی۔ یہ ہڈی جوڑ دیکھیں، مضبوط ہے، مضبوط ہڈی جوڑ کی مالک ہے ماشاءاللہ۔ خوبصورت مادی جوڑے، بہت خوبصورت ہے دوستو۔ یہ کم ریٹ میں آپ کو مل جائے گا، اور رابطہ وہ دوست کرے جنہوں نے یہ جوڑا خریدنا ہو۔ اسی کے ساتھ دوستو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔